अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं क़यामत से ही रिलेटेड एक और वीडियो। हमारी इन वीडियोस को बनाने की वजह तस्मिया ये है कि आज हमारे आसपास रूनुमा होने वाले वाक़यात जो हैं वो हमें क़यामत की निशानियों का ही संदेश देते हैं और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयों को सच साबित होता हुआ आज हर इंसान और हर मुसलमान देख रहा है। ऐसी ही एक पेशन गोई आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तुर्की कंट्री के बारे में भी है। सल्तनत उस्मानिया और तुर्की के बारे में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक पेशन गोई है जो कि हमें पूरी होती हुई दिखाई दी है। इसके अलावा आज की वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि क़यामत के करीब तुर्की तबाह हो जाएगा। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि आप बस इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर हमें सल्तनत उस्मानिया और तुर्की से रिलेटेड एक शख्स की पेशन गोई और मिलती है और वो है डॉक्टर इसरार अहमद, जो कि एक मुस्लिम स्कॉलर भी थे, इस्लामिक स्कॉलर भी थे और साथ ही साथ अपने तहकीक और हदीस मुबारक को सामने रखते हुए आने वाले हालात की पेशन गोई किया करते थे। और नाज़रीन मोहतरम, वो एनालिसिस करते थे और उस चीज़ को हदीस मुबारक को सर्च करके उन पर रिसर्च करके उस चीज़ को ऐसा बताते थे जो आज के हालात तक हो रही है। और आने वाले हालातों को देखकर भी ऐसा लग रहा है कि हदीस के ज़रिए से की गई जो पेशन गोइयाँ हैं ये सब सच साबित होंगी। और नाज़रीन मोहतरम, हदीस मुबारक में तुर्की और सल्तनत उस्मानिया की जो पेशन गोइयाँ हैं उसको देखते हुए ही डॉक्टर इसरार अहमद ने इस बारे में भी पेशन गोई की थी। और नाज़रीन मोहतरम, उसी हदीस मुबारक के मुताबिक और डॉक्टर इसरार अहमद की रिसर्च के मुताबिक तुर्की आने वाले टाइम में बहुत बड़ी जंग में मुब्तला हो जाएगा, जिसके ज़रिए से तुर्की के मुकम्मल तौर पर तबाह होने का खतरा भी है। ये जंग कितनी बड़ी होगी, किस हालात में होगी और मौजूदा हालात में तुर्की किस तबाही की तरफ बढ़ सकता है, आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सारे सवालों का जवाब देंगे। नाज़रीन मोहतरम, ये बात है आज से तकरीबन 20 साल पहले की, जिसमें एक बयान में डॉक्टर इसरार अहमद साहब एक हदीस पाक का हवाला देते हुए यूँ फरमाते हैं कि अनकरीब एक ऐसा वक्त भी आएगा कि जब यहूदी मुसलमानों के खिलाफ इकट्ठे हो जाएंगे और हमारे मुकद्दस मुकाम मस्जिद अक्सा को गिराने की कोशिश करेंगे, जिसके नतीजे में एक अजीम तरीन जंग होगी। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि मस्जिद अक्सा मुसलमानों का किबला अव्वल और खाना काबा और मस्जिद नबवी के बाद तीसरा मुकद्दस तरीन मकाम भी है। मस्जिद अक्सा असल में मुसलमानों की मीरास है जो तारीकी और मजहबी हकायत से साबित भी है। मगर ये जिस जगह पर तामीर की गई है तो यहूदियों के मौक़िफ़ के मुताबिक इस जगह पर पहले हैकल सुलेमानी था। इनका यही मानना है कि मुसलमानों के यरूशलेम शहर पर कब्जा करने के बाद यह मस्जिद तामीर की गई। हालांकि कुरान पाक में सफरे मेराज के वाक़ये में इस मस्जिद का जिक्र है। गोया ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी तौर पर इस दुनिया में तशरीफ लाने से पहले भी मौजूद थी, जबकि मुतअद्दिद रिवायात के मुताबिक खाना काबा के बाद दूसरी इबादतगाह मस्जिद अल अक्सा तामीर हुई थी। मस्जिद का ताल्लुक तो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत से है और हर नबी ने इबादत के लिए मस्जिदें तामीर करवाई हैं। यहाँ तक मौजूद है कि मौजूदा दौर में इस मस्जिद की निस्बत हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ है। हत्ता कि एक रिवायत के मुताबिक इस मस्जिद को हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों से ही तामीर करवाया था। लेकिन यहूदी लोग इस बात पर जिद पर अड़े हुए हैं कि यहाँ पर तो पहले हैकल सुलेमानी हुआ करता था जिसे गिराकर मस्जिद तामीर की गई है, लिहाजा हम इसे गिराकर दोबारा यहाँ पर हैकल सुलेमानी बनाएंगे। यही वजह है कि यहूदी इस मस्जिद को गिराने के लिए साजिशें करते रहते हैं और एक वक्त आएगा जब इनकी ये साजिशें कामयाब भी हो जाएंगी। और फिर डॉक्टर इसरार अहमद आगे कहते हैं कि फिर ये जंग का मैदान बन जाएगा। डॉक्टर इसरार ने 20 साल पहले ये भी कहा था कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक ये ऐसा खौफनाक वक्त होगा कि जिस शख्स के 1000 बेटे होंगे तो उनमें से 999 खत्म हो जाएंगे और सिर्फ एक बचेगा। ये इतनी बड़ी जंग होगी कि इस जंग में इतनी बड़ी खूनरेज़ी भी होगी, पूरी जमीन लाशों से भर जाएगी, मुर्दार खोरों की मौज हो जाएगी, लेकिन नफासत पसंद परिंदा तो उड़ते उड़ते थक कर गिर जाएगा तो नीचे लाश होगी, यानी हर तरफ लाशें ही लाशें होंगी। डॉक्टर इसरार के मुताबिक ये जंग लबनान, शाम और इजराइल के दरमियानी इलाकों में होंगी और यहूदियों के साथ शामिल तमाम मुल्क, तमाम कंट्रीज तुर्की के ऊपर हमला करेंगे और इस जंग में शामिल भी होंगे। और इस दौरान तुर्की को मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद करके इस्तांबुल पर कब्जे की कोशिश की जाएगी। और वाज़ेह बात है कि इस्तांबुल न सिर्फ तुर्की बल्कि पूरे ही इस्लामिक दुनिया के लिए मुआशी, सकाफी और तारीखी मरकज की हैसियत रखता है और ये ऐसी जगह पर बना हुआ है जहाँ से हमारे आयात निर्यात का बहुत सारा मामला चलता है। यानी कि इस्तांबुल का एक हिस्सा एशिया में है और एक यूरोप में।
اور جو باسفورس اس میں موجود ہے وہ ایک اتنی لمبی کئی کلومیٹر میں پھیلی ہوئی ایسی راہگاہ ہے جو دونوں ہی یعنی ایشیا اور یورپ براعظموں کو جدا کرتی ہے اور استنبول کو دنیا کے ایسے واحد شہر میں سے ایک بناتی ہے جو کہ دو حصوں میں الگ الگ براعظموں میں الگ الگ یعنی کہ ایشیا اور یورپ میں بٹا ہوا ہے۔ استنبول اس وقت دنیا کا 5واں بڑا شہر بھی ہے اور یورپ کا تو سب سے بڑا شہر ہے۔ لیکن ناظرین محترم، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک دور ایسا بھی تھا جب استنبول کا نام استنبول نہیں تھا بلکہ یہ قسطنطنیہ ہوا کرتا تھا اور مسلمانوں کے قبضے میں یہ ہرگز نہیں تھا بلکہ دیگر لوگوں کے قبضے میں تھا اور مسلمان صدیوں سے اس کو حاصل کرنے کے لیے اپنے دل میں خواہشات دبائے ہوئے تھے لیکن وہ کامیاب نہیں ہو پا رہے تھے۔ اس مقصد کے لیے 674 عیسوی میں بھی پوری تیاری کے ساتھ ایک بحری بیڑا قسطنطنیہ روانہ بھی کیا گیا، یعنی سمندر کے ذریعے روانہ بھی کیا گیا۔ اس وقت مسلمانوں کی خلافت ختم ہو کر ملوکیت میں بدل چکی تھی اور بنو امیہ تخت پر آ چکے تھے اور یہ بیڑا جو کہ مسلمانوں کا تھا اصل میں وہ بھی 4 سال تک اندر گھسنے کی کوشش ہی کرتا رہا لیکن کامیاب نہ ہو سکا اور 711 عیسوی میں ایک بار پھر قسطنطنیہ کا محاصرہ کیا گیا، البتہ اس بار بھی انہیں فتح حاصل نہ ہو سکی۔ اس کے بعد 6 صدیوں تک مسلمانوں نے پلٹ کر قسطنطنیہ کی طرف دیکھا تک نہیں، جبکہ اس دوران قسطنطنیہ میں کئی بازنطینی حکمران بھی آئے اور چلے بھی گئے۔ لیکن جب 15ویں صدی کا آغاز ہوا اور پوری دنیا نے دیکھا کہ مسلم دنیا کے ایک عظیم اور بہادر حکمران نے ہی کس طرح 1100 سال سے قائم ایک مضبوط بازنطینی سلطنت کو ختم کر دیا اور پھر خلافت عثمانیہ کا پوری دنیا میں نام بھی روشن کر دیا۔ اور ناظرین محترم، یہ تھے خلافت عثمانیہ کے ایک سلطان محمد فاتح جنہوں نے قسطنطنیہ کو فتح کیا تھا اور آج بھی یورپ قسطنطنیہ کو اپنا ایک شہر ہی مانتا ہے اور ہر وقت اس تاریخی شہر پر نظریں جما کر بیٹھتا بھی ہے اور یہی طاق میں یورپ ہمیشہ رہتا ہے کہ ہمیں موقع ملے اور ہم اس تاریخی شہر پر چڑھائی کر کے اس پر قبضہ بھی کر لیں۔ ڈاکٹر اسرار احمد نے حدیثوں کے ریسرچ کرنے کے بعد یہی بتایا کہ جب مسجد اقصی کو بھی شہید کیا جائے گا تو یہی وہ وقت ہوگا جب یہودی اپنا قبضہ واپس لینے کے لیے دیگر یورپی کنٹریز سے مدد طلب کریں گے اور پھر اکٹھے ہو کر اس شہر پر اپنا قبضہ جمائیں گے اور اس طرح حدیث مبارکہ کے مطابق جنگ بھی شروع ہو جائے گی اور ترکی اپنی اصل حالت کو کھو بیٹھے گا۔ ناظرین محترم، اسی طرح سے 1995 میں ایک خطاب کے دوران ڈاکٹر اسرار احمد نے یہودیوں کے مزید راز فاش کرتے ہوئے یہ فرمایا تھا کہ یاد رہے کہ عالمی حکومت یعنی جو سنستھا یہودیوں نے بنائی ہے یہ ان کا بہت پرانا سپنا ہے جو کہ صلیبیوں کے بزرگوں کی خفیہ دستاویزات دا ایلومیناتی پروٹوکول میں بھی جگہ جگہ موجود ہے۔ اس مقصد کے لیے پہلے لیگ آف نیشنز نامی ایک آرگنائزیشن بنائی گئی تھی اور آگے چل کر اسے یونائٹڈ نیشن بنا دیا گیا تھا اور اب ان کا یہی ایجنڈا ہے کہ اس پوری عوام کو اپنی باتوں میں پھنسا کر عالمی سپر پاور میں کنورٹ کر دیں۔ اب اگر آپ یہ بات پر غور کریں کہ یونائٹڈ نیشن کو سپر پاور گھوشت کر دیا جائے اور پھر WHO کو بھی یہ اپنے پکش میں لے کر پھر یہ چاہیں گے کہ پوری دنیا میں ان کے قاعدے قانون ان کے حساب سے چلیں، ہر کنٹری ان کے رولز کو فالو کرے اور جو نہیں فالو کرے گا اس پر یہ دباؤ بنائیں گے اور دوستوں پھر یہ دجالی فتنے کا وہ دور ہوگا کہ فرعون بھی اس ظلم سے پناہ مانگے۔ اور یہ بھی یہاں پر یاد رہے کہ اگر یہ حکومت جو یہ لوگ چاہ رہے ہیں آرگنائزیشن کے ذریعے قائم کرنے کی، اس کا کوئی بادشاہ یا کوئی مالک وہی شخص ہوگا جو یہودیوں کا مین ہوگا اور بہت زیادہ ظالم ہوگا، جس کے بارے میں اسرائیلی پادری رغبی پہلے ہی اعلان کر چکے ہیں کہ ہمارا مسیحا تو اسی سال آ رہا ہے، یعنی سن 2023 میں ہی وہ اعلان کر چکے ہیں۔ ناظرین محترم، یہاں آپ غور فرمائیں کہ ہمارے پیارے آقا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا تھا، جس کا مفہوم بھی یہی ہے کہ میں تمہارے اوپر فتنوں کو بارش کے قطروں کی طرح ٹپکتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ ایک اور جگہ پیارے آقا نے فرمایا کہ آخری زمانے میں فتنے بارش کے قطروں کی طرح تم پر برسیں گے، ہر شہر بلکہ ہر گلی محلے سے فتنے اٹھیں گے۔ اس وقت مومن یہ تمنا کرے گا کہ کاش میں زمین کے اندر ہی چلا جاؤں یا آسمان مجھے نگل لے، کیونکہ اس وقت لوگوں کو حق کی بات بتانا ایسے ہوگا جیسے جلتا انگارہ ہاتھ پر اٹھائے پھرنا۔ لوگ سچوں کو جھوٹا کہیں گے اور جھوٹوں کو سچا کہیں گے، ایماندار کو بے ایمان اور بے ایمان کو ایماندار کہا جائے گا، کیونکہ اس وقت ڈس انفارمیشن یعنی غلط جانکاری اتنی زیادہ عام ہو جائے گی کہ ہر جگہ کفار لوگ جھوٹ کو سچ بنا کر پیش کر رہے ہوں گے اور پوری کی پوری عوام انہی کی مان رہی ہوگی اور ان کی مدد پوری طرح سے یہی دجالی میڈیا اور سوشل میڈیا کرتے ہوں گے۔ یہ ہر جگہ جھوٹ کو اتنا زیادہ بولیں گے کہ لوگ اسے سچ ماننے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ دیکھ ہی نہیں پائیں گے، کوئی چارہ ہی نہیں ہوگا ان لوگوں کے پاس۔ ہمارا جیسا کوئی انسان ان دجالی فتنوں کو، دجالی چالوں کو اگر عام مسلمان کے سامنے رکھے گا تو اس بندے کو بھی جاہل، منافق، سازشی یا دجالی جیسے القابات سے نواز کر اس کا رد کر دیا جائے گا۔
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ایک مرتبہ صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جب فتنے تاریک راتوں کی طرح ٹپک رہے ہوں گے کہ کفار دعوت کی طرح مسلمانوں پر حملے کے لیے ایک دوسرے کو دعوت دے رہے ہوں گے اور اس وقت مسلمان زیادہ سے بھی بہت زیادہ ہوں گے، تو پھر مسلمانوں کو شکست کیسے ہوگی یا رسول اللہ؟ تو پیارے آقا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت تم ایمان کو بھلا کر دنیا کے مال و دولت سے محبت کرنے لگو گے، بدلے میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کا خوف کفاروں کے دلوں سے نکال دے گا تو وہ بے خوف ہو کر تم پر ٹوٹ پڑیں گے، اور اس وقت مسلمانوں کے دلوں میں موت کا خوف ڈال دیا جائے گا۔ اور ناظرین محترم، آپ ان ساری باتوں پر اگر غور و فکر کریں گے تو آپ کو آج کے اس دور میں یہ باتیں سچ ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی، کیونکہ یہ قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے۔ ہماری تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بس یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ایسے فتنوں سے محفوظ رکھے اور تمام طرح سے فتنوں سے بچائے رکھے، اور ہمیں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔